हब्बार बिन असवद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी साहिबजादी का कातिल है। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आ रही थी मक्का से मदीना की तरफ, इसने नेज़ा मारा, आप गिर गईं। बतन अतहर में औलाद थी, बच्चा ज़ाया हो गया, शदीद बीमार रहने के बाद विसाल कर गई। फतह मक्का के बाद हब्बार बिन असवद चेहरे पे नकाब डाल के आया। बाप कलेजे पे हाथ रख के बताए ना बेटी प्यारी कितनी होती है। बाप जरा कलेजे पे हाथ रख के बताए कि बेटियां जिगर का चैन होती हैं, बेटियां सुकून होती हैं, बेटी बाप को कितनी प्यारी होती है। बेटी का कातिल सामने खड़ा हो गया, चेहरे पे नकाब डाला है, कहता या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बड़ा दुश्मन भी आ जाए तो आप माफ कर देते हैं। जाग रहे हैं आप लोग? फरमाया बहुत बड़ा दुश्मन भी आ जाए तो माफ कर देते हैं। हुजूर ने फरमाया हब्बार चेहरे से नकाब हटा, बेटियां भूला नहीं करती, तो कलमा पढ़, मैं तुझे भी माफ करने को तैयार। फरमाया हटा चेहरे से नकाब, कभी बेटियां भी किसी को भूली है लेकिन तू कलमा पढ़, सही मैं तुझे भी माफ करने को तैयार हूं। अगर इतना बड़ा कातिल माफ हो सकता है तो चचा क्यों नहीं माफ हो सकता? ताए को माफी क्यों नहीं मिल सकती? मामा जी को माफी क्यों नहीं मिल सकती? ससुर के साथ सुलूक क्यों नहीं हो सकता? आप अपने बरादर निस्बती के साथ मोहब्बत क्यों नहीं कर सकते? क्यों इन सारी मोहब्बतों को फरोग दिया क्यों नहीं जा सकता? अगर कातिल के साथ, जालिम के साथ सुलह हो सकती है, अगर अबू जहल का बेटा इकरबा कलमा पढ़ने आए और मेरे रसूल मिंबर पे खड़े होके इस्तकबाल फरमाएं और सहाबा कहें या रसूल अल्लाह वो तो काफिर और दुश्मन का बेटा है, फरमाया पहले दुश्मन का बेटा था, आज तो मोमिन बन के कलमा पढ़ने आया। तो पहले की बात है, इस्तकबाल किया जा रहा है। अजीज दोस्तों, तीसरी बात यह है कि माफ करें, और चौथी बात यह है जब कोई माफी मांगने आ जाए ना फिर उसको माफ भी कर दे। जुड़ेगा मामला तब भी, माफी दें भी और माफ जी, बड़ा मुश्किल मामला है। लड़ाई हो गई, झगड़ा हो गया, अच्छा पहले कई दफा सलाम ले लेते हैं, हमारा माहौल बड़ा जी, पहले सलाम तो हो जाती है, लेकिन बेटे की शादी का कार्ड भेज दिया तो कार्ड वापस कर दिया, मैंने मंगनी तो नहीं सदिया तो मैं नहीं आऊँगा। वाह जी वाह, भाई मंगनी पे आपका आना कुछ जरूरी थोड़ा था, जब घर वाले का दिल करे बुलाए। फिर वो सारी बरादरी को लेकर दरवाजे पे गया, पर पुपी कहती है मैं आती नहीं, मामा जी कहते हैं तू जो मर्जी कर ले, यही तो मौका आया है। हदीस सुनाऊं, इतने सख्त लफ्ज, इतने सख्त, रहमत लिल आलमीन रसूल इतने नाराज नजर आते हैं। हुजूर ने फरमाया तरगीब व तरहीब में हाफिज मुंजरी रहमतुल्लाह अलैह हदीस लाए, रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिससे उसका भाई माफी मांगने आया और उसने माफ न किया, जिससे उसका अजीज, उसका दोस्त, उसका रिश्तेदार, उसका मोमिन भाई माफी मांगने आया और इसने माफ न किया, फरमाया अगर माफ नहीं ना करना तो मेरे हौजे कौसर पे ना आए, मैं जाम नहीं पिलाऊंगा। हौजे कौसर पे बिल्कुल ना आए, मुझसे जाम का मुतालबा ना करे, सख्त गर्मी के माहौल में मैं नहीं जाम पिलाता, अगर मुझसे जाम लेना है मेरे हाथों से तो जब भी कोई माफी मांगने आए फौरन माफ कर दिया करो, जब भी कोई। और माफी बंदे के लिए नहीं देनी, अल्लाह की रजा के लिए दे दी। बंदे में तो कोताहियां मौजूद रहेंगी, बंदे में तो गलतियां मौजूद रहेंगी। आज इख्तलाफात है रिश्तेदारों में, इतने इख्तलाफात के साल फौतगी हो गई, एक शख्स फौत हो गया जो किसी का नाना है, किसी का पोत, किसी का नाना लगता है, किसी का दादा लगता है, किसी का मामा लगता है, किसी का चचा लगता है, किसी का फूफा लगता है, लेकिन लड़ाइयां बड़ी हैं। बेचारा फौत भी हो गया, इंतकाल ही कर गया, अब भी जनाब आते हैं तो सीधे जनाजा का, उसके लिए नहीं, लोगों को दिखाने के लिए। जनाजा का आए, जनाजा पड़ा, लौट गए। भाई इतनी नफरत के मरने वाला मार ही गया और हम अभी तक दरगुजर करने को तैयार नहीं। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तू चाहता है कि तेरी उम्र भी ज्यादा हो और तेरा रिस्क भी ज्यादा हो तो अपने रिश्तेदारों से अच्छा सलूक कर, अल्लाह दोनों चीजों में बरकतें पैदा फरमा देगा। किन से अच्छा सलूक कर जी? ये नहीं फरमाया वो भी जवाब में अच्छा ही करें तो तब है। सबसे अफजल सदका कौन सा है? गरीब को देना, मिस्कीन को देना, यतीम को देना, मदरसे को देना, मस्जिद को देना, सबसे अफजल सदका। अच्छा ये हदीस आपने पता क्या करना जो मैं सुनाने लगा हूं, ये घर जाना है इसको लिख लेना है और इसको ना पढ़ना है कभी कभी खोल के कि ये क्या जुमले हैं हुजूर सैयद आलम के, महबूब पाक के, ये कैसे अजीब हुजूर ने फिक्रे और किस अंदाज में समझा दिया, कितनी खैर उड़ेल दी अपने गुलामों के दिलों में। हुजूर ने फरमाया गुलामों पता है सबसे अफजल सदका कौन सा है? एक सहाबी कहने लगे हुजूर यतीम को देना, फरमाया नहीं। सबसे अफजल सदका कौन सा है या रसूल अल्लाह? मिस्कीन को देना, फरमाया नहीं। सबसे अफजल सदका हुजूर मुसाफिर को देना, फरमाया नहीं। सबसे अफजल सदका या रसूल अल्लाह मुजाहिदीन इस्लाम को देना, फरमाया नहीं। हुजूर फिर बड़ी काबिल गौर हदीस, जागिएगा जरा, जरा आंख खोलिएगा, जरा टेप छोड़िएगा, जरा जरा अजीब अंदाज देखिएगा मेरे मां। भाई हदीस में फिक्रे कैसे बयान फरमाए। रसूल पाक ने फरमाया तेरा रिश्तेदार हो, सबसे अफजल सदका क्या है? तेरा, बोलिए यार, तेरा रिश्तेदार हो और गरीब हो, हकदार हो। और अगले लफ्ज बड़े अजीब है, तेरा रिश्तेदार हो, गरीब हो और तुझसे नाराज हो। कैसी बात है? फरमाया तेरा रिश्तेदार हो, गरीब हो और तुझसे नाराज हो, फरमाया किसी भी तरीके उसके घर सदका पहुंचा दे, सबसे अफजल सदका करने का सवाब लिखा जाएगा। सबसे अफजल सदका, तेरा रिश्तेदार भी हो, जरूरतमंद भी हो और तुझसे, सुभान अल्लाह,
ہمارا تو حال یہ ہے کہ اس کو کسی طرف سے آتا بھی ہوتا ہم روک دیتے, کہتے نہیں نہیں ایڈا تگڑا کام کریں تو یہ نکالی دیں ہو, یہ چار منڈے نے کما کے کھانا. آپ اس کو کیا بھائی فرمایا تیرا رشتہ دار ہو, حقدار ہو, ضرورت مند ہو, شرط یہ بھی لگا دی کہ ساتھ تجھ سے ناراض بھی رہتا ہو, اس کو تو صدقہ دے گا تو اللہ تجھے سب سے افضل صدقہ کرنے کا ثواب عطا. تو توڑنے والوں نہ بنو, جوڑنے والے بنو, جوڑ جاؤ. محبوب پاک سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل الجنۃ قاطع, فرمایا جو رشتے توڑنے والا ہے جنت میں نہیں جائے گا, جو رشتے توڑنے والا ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا. الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ ویقطعون ما امر اللہ به ان یوصل ویفسدون فی الارض, فرمایا جو رشتے توڑے گا وہ تو زمین میں فساد برپا کر دے گا, وہ زمین میں اولئک هم الخاسرون, یہ وہ لوگ ہیں دنیا میں بھی نقصان اٹھائیں گے اور آخرت میں بھی نقصان اٹھائیں گے. رشتہ داریاں جوڑنے, اور یہ نہیں فرمایا کہ وہ تجھ سے اچھا سلوک کرے تب ہی ہے, سامنے والا بھی سیانا ہی ہو تو تب ہے. تو نے اس کے لیے اس نے سلوک نہیں کرنا, تو نے تو اپنے اللہ رسول کو راضی کرنے کے لیے اس نے سلوک کرنا ہے, اس کے لیے تھوڑی کرنا. سل من قطع کا لفظ کیا ہے, اور میں آپ کو ذاتی بات بتاتا ہوں, ایک آدھ دفعہ یہ تجربہ کر کے دیکھا اس میں خیر ہی بڑی ہے. فرمایا سل من قطع کا, حضور نے فرمایا اس کے ساتھ جوڑ جو تیرے ساتھ توڑتا ہے, اس کے ساتھ جوڑ جو تیرے ساتھ توڑتا ہے نا, نفرت کرتا ہے اس سے پیار کر, اور جو تجھے اذیت دیتا ہے اس کی خدمت کر, اور جو تیرے ساتھ زیادتی کرتا ہے تو اس سے محبت کر. اصل پیار تو یہ ہے, جوڑنے والے سے تو سارے جوڑ لیتے ہیں, محبت کرنے والے سے تو سارے محبت کر لیتے ہیں. فرمایا سل من قطع کا, اس کے ساتھ جوڑ جو تیرے ساتھ توڑے, جو نفرت کرے اس سے پیار کر, پھر تیرے ضرف کا پتہ چلے گا, پھر تیرے حوصلے کا پتہ چلے گا, پھر تیری دلیری سمجھ میں آئے گی. تو دوستو جوڑنے والے بن جائیں, پیار کرنے والے بن جائیں, نفرتیں نہیں محبتوں کو فروغ دیں. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جس نے دو بچھڑے ہوں کو ملا دیا, دو الجھے ہوں کی صلح کرا دی, اللہ 2 حج اور 2 عمرے کرنے کا ثواب عطا فرمائے گا. کتنے حج ہو گئے جی؟ یہ صلح کیا نہیں کرانی ہے, انہوں جا کے کہنا بھرا تیرا چنگا تو نہیں پر تیرا بھرا جو ہوا صلح کر لے, انہیں کہنا میں اوکا نہیں کرتا. ہاں ایسے صلح کرائی جاتی ہے, اور چھڈو جناب چول جہ بندہ ہے تصاں جناب سلام دو چھڈو, یہ صلح کرا رہے ہو کہ اختلاف پیدا کرا رہے ہو؟ آپ تو گواہی دے رہے ہیں کہ بندہ فضول ہے, ایسی صلح کراتے ہیں نا. اور وہ صلح کرنے والا پتہ کیا کہتا ہے, کہتے بھاجی تسی آ گئے مان جانا ہے, میں بھی نہیں سی نال کرنی. تو اصل میں تو اس نے اپنی صلح کر لی ہے, تیری تو کرائی نہیں. اور کئی صلح کرانے والے نا اپنا فائدہ, ناراض تو نہیں ہو جائیں گے آپ, ہمیں شوق بڑا ہے صلح کرانے کا پر صحیح کرا نہیں پاتے. شوق بڑا ہے, ہر آدمی کا دل کرتا ہے ساری پریا میرے پاس ہی آنی چاہیے, میں ہی سب سے بڑا ہوں. میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو بادشاہ نے کہا آپ قاضی بن جائیں, فیصلہ کیا کریں. فرمانے لگے میں کیسے قاضی بن جاؤں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو فیصلہ کرنے کے لیے کہا گیا وہ تو بغیر چھری کے ذبح کر دیا گیا ہے. یہ حضور کی حدیث ہے. کہنے لگے میں بھائی اس قابل نہیں کہ میں فیصلے کر سکوں اور صلح کرا سکوں. کہنے لگا امام صاحب سے آپ جھوٹ بولتے ہیں, آپ اس قابل ہیں. آپ فرمانے لگے تو نے خود ہی فیصلہ کر دیا جو جھوٹا ہو اسے قاضی نہیں بنایا جاتا, تو نے فیصلہ کر دیا جو جھوٹا ہو وہ نہیں قاضی بنتا. تو بزرگ بچا کرتے تھے, پرہیز کرتے. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ صلاحیت پیدا کریں, صلاحیت وقت دیں. اور امام صاحب نے اس لیے یہ عہدہ قبول نہیں کیا کہ بادشاہ کی آپ کو ماننی پڑتی اور بادشاہ کے کہنے پر فیصلے کرنے پڑتے. جب آپ 2 فریقین کے درمیان بیٹھے, پہلے تو کوشش کریں کہ جہاں آپ کو موقع ملے صلح کرانے کا وہاں ضرور شریک ہو. اگر آپ کی وجہ سے بات بنتی ہے تو آپ ضرور یہ کام کریں, اور جب کریں تو کس طرح کریں. حضور نے فرمایا تم خلاف واقعہ بات بھی کرنی پڑے نا, پہلو دار بات بھی کرنی پڑے, اگرچہ واقعہ ایسا نہ بھی ہو, پہلو دار بات بھی کرنی پڑے نا تو کرو صلح کرا دو. حالانکہ حضور کبھی بھی پہلو دار بات کو پسند, مشکوک بات کو نبی پاک پسند نہیں فرماتے. فرمایا پہلو دار بات بھی کرنی پڑے, تھوڑی سی تمہیں گول بات بھی کرنی پڑے تو کر دو, لیکن صلح. تم گئے بڑے اور چھوٹے بھائی کی لڑائی ہو گئی, بڑے کے پاس گئے, اس کے بعد چھوٹے صلح کر لے. اس نے کہا بڑا نالائق ہے, بدتمیز ہے, میری توہین کرتا ہے, عزت نہیں کرتا, میں نہیں صلح کرتا. اب آپ چھوٹے کے پاس ہے, اس کو آ کے کہا میں تیرے بڑے بھائی کے پاس گیا تھا. یہ نہیں کہنا کہ اس نے یہ لفظ کہنا یہ ہے کہ وہ کہہ رہا تھا میری تو جس دن سے لڑائی ہوئی ہے میرا دل ہی نہیں لگتا. کہنا یہ ہے کہ میرا دل ہی نہیں لگتا, میرا تو چھوٹا ہے, میرے بیٹوں کی طرح ہے, ایک اماں کے ہاتھ کی روٹیاں کھائی ہیں, ایک باپ کے کندھوں پہ کھیلے ہیں, ایک آنگن کے 2 پھول ہیں, دل لگتا ہی نہیں. اور چھوٹے کے پاس گئے تو چھوٹے سے جا کے کہا کہ بڑے سے صلح کر لے, تو چھوٹے نے کہا وہ تو سارے پیسے کھا گیا ہے, وہ 5 مرلے بھی اپنے نام کرا گیا ہے, وہ والے 6 مرلے بھی ہڑپ کر گیا ہے, بینک بیلنس بھی سارا لوٹ کے لے گیا ہے, موٹر سائیکل بھی لے گیا, فلانی چیز بھی لے گیا, چھوڑا ہی کچھ نہیں. چھوٹے نے تنقید کر دیا. اب آپ بڑے کے پاس گئے تو یہ باتیں نہیں بتانی جا کے. کہنا یہ ہے کہ تیرا چھوٹا بھائی کہہ رہا تھا کہ میرے بڑے بھائی کے لیے تو میری جان بھی حاضر ہے, میری جان بھی حاضر ہے, میرا بھائی جو ہوا کوئی بات نہیں, میں مال کو کون سی اہمیت دیتا ہوں. تجھے پہلو دار بھی بات کرنی پڑتی ہے تو کر, لیکن بچھڑے ہوں کو ملا دے, 2 الجھے ہوں کو قریب کر دے. اور میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا میں تمہیں نماز سے افضل امر نہ بتاؤں, نفلی روزے سے افضل عمل نہ بتاؤں, صدقات و خیرات سے افضل عمل نہ بتاؤں, میں تمہیں نفلی حج اور عمرے سے افضل عمل نہ بتاؤں. حضور بتلائے, فرمایا تو بچھڑے ہوئے کی صلح کرا دے, اللہ تجھے نفلوں کا ثواب بھی دے دے گا, صدقے کا ثواب بھی دے دے گا, نفلی روزے کا ثواب بھی دے دے گا, اور تو گیا کون نہیں گھر ہی بیٹھا, حج عمرے کا ثواب بھی عطا فرما دے گا.